अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 5 क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और आपको अपनी हिफाजत में रखे। तो आइए स्टूडेंट्स, कल हमने क्या काम किया था बताएंगे मुझे। कल हमने मज़मून किया था वालिदैन के हुकूक, आधा किया था आधा आज हम। तो कल स्टूडेंट्स हमने पढ़ा था मज़मून। सबसे पहले मैं ये थोड़ा सा रिवाइज़ करवा दूँ जो हमने कल पढ़ा था कि वालिदैन, हमने सबसे पहले वालिदैन की अहमियत बताई है कि वालिदैन हमारे लिए क्या कुछ करते हैं। तो ये एक पैराग्राफ में हमने यही बताया है कि वालिदैन की अहमियत क्या है और वालिदैन हमारे लिए क्या कुछ करते हैं। तो इसके बाद हम फिर यहाँ से ये बताएंगे कि वालिदैन की अहमियत, हमारे मज़हब इस्लाम में वालिदैन के बारे में क्या कहा गया है। आज हम यहाँ से शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हमने ये बताया कि वालिदैन अल्लाह ताला की अता करदा अजीम नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं हो सकता, यानी जिसकी जगह कोई भी नहीं ले सकता। वालिदैन औलाद की परवरिश करते हैं, इन्हें इल्म और अदब से आरास्ता करते हैं ताकि वो दुनिया में कोई ख़ास मुकाम हासिल कर सके। वालिदैन औलाद के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि वो उन्हें ज़िंदगी की तमाम सहूलतें फराहम कर सके, जिसके लिए वो दिन रात क्या करते हैं, मेहनत करते हैं। हर वालिदैन अपनी औलाद के लिए बेहतर से बेहतरीन की कोशिश करते रहते हैं। तो इस वालिदैन की मोहब्बत में खलूस होता है। तो इस पैराग्राफ में हमने वालिदैन की अहमियत बताई है और वालिदैन हमारे लिए जो कुछ भी करते हैं, हमारे लिए हमारे माँ बाप ने जो भी किया हम उसकी वजाहत कर रहे हैं। अब हम बताएंगे कि वालिदैन के बारे में हमारे मज़हब इस्लाम में क्या कहा गया है, कौन सी आयत में वालिदैन का ज़िक्र किया गया, कौन सी हदीस में वालिदैन का ज़िक्र किया गया और इसके बारे में हमें कौन सी दुआ सिखाई गई। हमारे मज़हब इस्लाम ने भी वालिदैन के हकूक़ पर ज़ोर दिया है। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुझे मेरा और अपने वालिदैन का शुक्रगुज़ार होना चाहिए। ये देखिए कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह ताला ने अपने ज़िक्र के साथ ही वालिदैन का ज़िक्र किया है, यानी वालिदैन की इतनी अहमियत है कि अल्लाह ताला ने अपने ज़िक्र के साथ वालिदैन का ज़िक्र किया कि जैसे हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, तो इसी तरह हमने अपने माँ बाप का भी हमेशा शुक्र करते रहना चाहिए। आजकल क्या हो रहा है देखिए, इसके बिल्कुल उल्ट होता है। जब अगर आपने अपने जहन में ये ज़रा सी बात नहीं लानी कि मेरे माँ बाप ने मेरे लिए कुछ नहीं किया, आपने किया ही क्या है मेरे लिए, ये कितने बहुत ही ऐसे मतलब दिल दुखाने वाले अल्फाज हैं ये, जब औलाद अपने माँ बाप से कहती है कि आपने तो मेरे लिए कुछ भी नहीं किया। तो हमें हमेशा क्या करना है, हमेशा वालिदैन हमारा भला चाहते हैं और हमारे लिए बेहतर से बेहतरीन करते हैं। तो इसलिए हमें अपने वालिदैन का हमेशा शुक्रगुज़ार होना चाहिए। हमें वालिदैन के हक़ में दुआए खैर करते रहना चाहिए, यानी उनके लिए हमेशा, अगर वो ज़िंदा है तो उनकी सेहत व तंदरुस्ती के लिए दुआ करें, और अगर उनकी वफ़ात हो चुकी है तो उनकी मग़फ़िरत और बख्शिश की दुआ करें। इनकी नाफरमानी नहीं करनी चाहिए। कुरान मजीद में भी बार बार हुक्म दिया गया है कि मतलब आपके वालिदैन अगर आपको कोई हुक्म देते हैं, कोई बात कहते हैं, तो हमें वो बात, जैसे होता है ना, हमें अल्लाह ताला की जैसे फरमाबरदारी करनी है, तो इसी तरह हमने अपने माँ बाप की भी फरमाबरदारी करनी है और उनकी नाफरमानी नहीं करनी चाहिए। यानी उनकी कोई बात, हर बात माननी चाहिए, उनकी किसी बात से, उनके किसी हुक्म से नहीं हुक्म की नाफरमानी नहीं करनी, यानी उनके किसी भी हुक्म से इनकार नहीं करना चाहिए। इंसान को ये दुआ सिखाई गई है, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। सब बच्चे मेरे साथ पढ़ें, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी
صغیرہ. یہ ہمیشہ دعا کریں جب بھی آپ کے ہاتھ اٹھے تو اس دعا کو آپ نے بھولنا نہیں ہے، یاد رکھنا ہے. تو اے اللہ، اس دعا کا مطلب کیا ہے؟ اے اللہ میرے والدین پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے بچپن میں پالا. یعنی بچپن میں دیکھیں نہ بچہ خود سے کوئی چیز پکڑ سکتا ہے، نہ خود سے کھا سکتا ہے، نہ پی سکتا ہے، تو نہ خود سے نہا سکتا ہے، مطلب کوئی بھی کام وہ خود سے نہیں کر سکتا. تو ماں باپ ہی ہوتے ہیں جو ہمیں بچپن میں پالتے ہیں، ہماری ہر ضرورت کو پورا کرتے ہیں. تو اس طرح جیسے بچپن میں ہمیں اپنے ماں باپ کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح والدین کو بھی ہماری ضرورت ہوتی ہے جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں. تو اے اللہ میرے والدین پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے بچپن میں پالا. یعنی جیسے انہوں نے مجھ پہ رحم کیا، مجھے اتنے پیار اور محبت سے میری پرورش کی، اسی طرح میرے ماں باپ پر رحم فرما. اس کے بعد ایک اور دعا ہے، اے اللہ ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رہے، انہیں صحت و تندرستی کے ساتھ دراز عمر عطا فرما. یعنی انہیں اچھی صحت و تندرستی کے ساتھ دراز عمر کا مطلب ہے لمبی عمر عطا فرما. تو پیارے بچوں، یہ آج ان یتیم بچوں سے پوچھے جن کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہیں، اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، کہ ماں باپ کی کیا اہمیت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس نعمت سے نوازا ہے، تو اس نعمت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، ان کی دل و جان سے جتنی ہو سکے ان کی خدمت کریں. تو ان کی خدمت سے آپ کو جنت بھی ملتی ہے اور دنیا میں بھی کامیابی ملتی ہے. ماں باپ کی دعاؤں ہی کی وجہ سے انسان کہیں کا کہیں پہنچ جاتا ہے. ہمیں سخت ضرورت ہے اپنے ماں باپ کی دعاؤں کی، اور ہمیں یہ ضرورت ہے کہ ہم بھی اپنے ماں باپ کے لیے ہمیشہ دعا کرتے رہیں. اگر وہ زندہ ہے تو ان کی صحت و تندرستی کی دعا کریں، اگر ان کی وفات ہو گئی ہے تو ان کی مغفرت و بخشش کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بخش دے. تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈینٹس کہ آپ اپنی عملی زندگی پر بھی غور کریں گے کہ آپ اپنے ماں باپ کے کتنے فرما بردار ہیں، آپ اپنے ماں باپ کی کون سی بات کو مانتے ہیں اور کون سی بات کو نہیں مانتے. کہ دیکھیں یہی مطلب ماں باپ کی خدمت کا صلہ آپ کو دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں بھی ملتا ہے، اور آپ کو ماں باپ کی خدمت کر کے دلی سکون ملے گا. آپ خود ذرا کر کے دیکھیے گا کہ ماں باپ کی خدمت کرنے سے انسان کو دلی سکون ملتا ہے. تو میں حیران ہوتی ہوں اس اولاد پر جو بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کو اکیلا چھوڑ جاتے ہیں، کہ دیکھیں انہیں کیا اپنا بچپن بھول جاتا ہے؟ کیا وہ اس اپنے بچپن کو بھول جاتے ہیں کہ جب انہیں ماں باپ کی سہارے کی ضرورت تھی تو کیسے ان کے ماں باپ نے انہیں پالا پوسا بڑا کیا. تو جب بڑھاپے میں ماں باپ کو ہماری ضرورت ہوتی ہے تو ہم بھی انہیں پورا سہارا فراہم کریں، ان کی ہر ضرورت کو پورا کریں اور ان کی ہر بات مانیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ماں باپ کی نافرمانی سے بچائے، اور آپ سب بھی میرے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کبھی بھی اپنے ماں باپ کو بے سہارا نہیں چھوڑیں گے. ہمیشہ بڑے ہو کر بھی چاہے آپ کچھ بھی بن جائیں، بڑے آدمی بن جائیں، تو ہمیشہ اپنے ماں باپ کا سہارا بنیں گے، ان کی ہر ضرورت کو پورا کریں گے. میں امید کرتی ہوں اسٹوڈینٹس آپ اس مضمون کو آپ بار بار اپنی رف کاپی پہ لکھیں. اس میں جو املا کی غلطیاں ہیں ان کو آپ نے نوٹ کرنا ہے. میں پھر سے بتا دیتی ہوں کہ یہ اتنے پیراگراف میں ہم نے والدین کی اہمیت بتائی ہے کہ وہ ہمارے لیے کیا کچھ کرتے ہیں، یہ وضاحت سے بتایا ہے. اس کے بعد یہ آیت بتائی ہے، دعا جو ہمیں سکھائی گئی اس دعا کا ترجمہ. اس کے بعد آخر میں جیسا کہ میں نے مضمون کے آپ بتایا تھا کہ مضمون کے آخر میں ہم دعا لکھتے ہیں، تو آخر میں یہ دعا ہے. دعا سے پہلے کیا ہے؟ یہ کتنی دعائیں ہیں؟ 1 2 3 دعائیں ہیں، اور ان 3 دعاؤں سے پہلے ہم نے آیت کا ترجمہ بتانا ہے، اور اس آیت کے ترجمے سے پہلے والدین کی اہمیت بتانی ہے.
میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ اس کو اچھے سے یاد کریں گے، اور میرے ساتھ میں نے جو آپ کو بات کہی ہے کہ والدین کی ہر ضرورت کو آپ نے پورا کرنا ہے، ان کی کبھی بھی ان کی نافرمانی نہیں کرنی، اپنا اور اپنے گھر والوں کا اور اپنے والدین کا خاص طور پہ خیال رکھیے گا، اور ہم سب ٹیچرز کو اور اپنے والدین کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔